أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا مع العسر يسرا. سبحان الله. فإذا فرغت فانصب. سبحان الله. وإلى ربك فارغب. سبحان الله. صدق الله العظيم. سبحان الله. أمان. بسم الله. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری اور میری تو ہستی کیا ہے میرے غریب نواز. سبحان اللہ. میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے میں بے قرار میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری اور کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی. یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے میں بے قرار میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے. سبحان اللہ. حضور میں تو ساری بہار آپ سے ہے. حضور میری تو ساری
میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین، میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، کر لیا نوش جس نے شہادت کا جام، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین، جس کو تو کیسے کوفے بلایا گیا، جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا، جس کو دو کیسے کوفے بلایا گیا، جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا، جس کو بھائی کو زہر پھلایا گیا، جس کو بچوں کو پیاسا رلایا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین، جس کا جنت سے جورا منایا گیا، جس کو دوش نبی پر بٹھایا گیا، جس کو دوش نبی پر بٹھایا گیا، جس کے بھائی کو زہر پلایا گیا، جس کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، السلام یا حسین، السلام یا حسین، سلام یا حسین، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ
کو نسبت ہے اس گھرانے سے سبحان اللہ سبحان اللہ مجھ کو نسبت نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول نعرہ حیدری یا علی ماشاءاللہ ہم کو جو کچھ ملا سبحان اللہ ہے خدا قسم ہم کو جو کچھ ملا خدا کی قسم بنج تن کے سگے گرانے سے علی دی صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ سورت نور میں جانا
الحمدللہ ہمارے حاجی صاحب نے سبحان اللہ محرم الحرام کے حوالے سے اس محفل کا انعقاد کیا, اسی حوالے سے چند احادیث اہل بیت اطہار کے حوالے سے عرض کرتا ہوں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید فی شان اہل بیت سبحان اللہ لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم و بلغنا رسولہ النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک کے اندر یہ ارشاد فرمایا سبحان اللہ, اے محبوب آپ کہہ دیجئے کہ جو تبلیغ دین آپ نے اپنی امت تک پہنچائی اس پر ہم کوئی اجر کا سوال نہیں کرتے, الا المودت فی القربا, مگر جو آپ کے قرابت دار ہیں ان کے ساتھ آپ کی امت مودت اختیار کرے. جتنے بھی انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور ان میں کچھ کا ذکر تو قرآن پاک کے اندر ہے سبحان اللہ, کہ جب حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی اور اپنی قوم تک دین پہنچایا تو آپ کی قوم نے کہا کہ آپ نے ہمیں رب سے ملا دیا, حق سے ملا دیا, تو اس پر اگر کوئی آپ اجر چاہتے ہیں, کوئی مال و دولت چاہتے ہیں تو ہم آپ کی بارگاہ میں پیش کر دیں. تو رب کی طرف سے حکم آیا کہ آپ فرما دیں نہیں, میرا اجر میرے رب کے پاس ہے, اس کا اجر میرا رب مجھے خود عطا فرمائے. سبحان اللہ. اسی طرح حضرت ہود علیہ السلام کی باری آئی, دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی باری آئی, تو جب انہوں نے یہ دین اپنی قوم تک پہنچایا, پہنچانے کے بعد جب ان کو حق مل گیا تو انہوں نے یہ عرض کی کہ اے اللہ کے پیغمبر, اس دین کے پہنچانے میں اب کوئی بدلہ چاہیے, مال و دولت چاہیے یا کچھ اور چاہیے تو آپ بتائیں. تو اللہ نے منع فرما دیا کہ آپ اپنے قوم والوں کو کہہ دو کہ اجر تم سے نہیں, یہ اجر میرا رب مجھے دے گا. لیکن جب باری آئی ہمارے اور آپ کے آقا علیہ السلام کی, جب باری بددعا کے چہرے والے کی اور آپ نے صحابہ اکرام تک اور پوری امت تک دین پہنچایا, اور دین پہنچانے کے بعد صحابہ اکرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے ہمیں رب سے ملا دیا, آپ نے ہمیں حق سے ملا دیا اور ہمیں پہچان ہو گئی, ورنہ ہماری زمینیں تو بتوں کے آگے جھکا کرتی تھی, اس پر کوئی اجر کچھ آپ مانگنا چاہیں, کچھ دولت تو آپ بتائیں. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے
یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی سبحان اللہ کہ قل لا اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا. وہ دیگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام تھے جن کے بارے فرمایا کہ ان کا اجر رب دے گا, لیکن یہاں رب نے کہا ہاں تم سے اجر چاہیے, امت سے, اپنے محبوب کی امت سے بدلہ مانگا کہ تمہیں جو میرے محبوب نے حق سے ملایا, دین پہنچایا, اس کا اجر میں چاہتا ہوں. وہ اجر کیا ہے؟ فرمایا الا المودۃ فی القربا, تم میرے محبوب کی قرابت دار ان کی اہل بیت سے محبت کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہ تمہیں جو دین ملا اس دین کی عوض میں اگر تم کچھ دینا چاہتے ہو تو ہاں بالکل چاہیے کہ تم میرے محبوب علیہ السلام کی اہل بیت سے محبت کرو. سبحان اللہ. اور یہاں پر علماء نے جب اس آیت مبارکہ کا ترجمہ کیا, اس کی ٹرانسلیشن کی, تو یہاں مودت کے معنی محبت کی ہے کہ محبت ہو, حسن سلوک کرو. لیکن محبت کا لفظ بھی عربی کا ہے, جیسے ایک دیگر ایک دوسری آیت مبارکہ میں رب نے فرمایا قل ان کم تم تحبون اللہ. یہاں پہ جو تحبون, اس کا بھی جو مصدر ہے وہ حب ہے, محبت سے. اور اسی طرح آگے جو فتبعون یحببکم اللہ, اس کا بھی مصدر جو ہے وہ حب ہی ہے. تو یہاں محبت کا لفظ ہو جاتا تو کیا تھا, مودت کیوں فرمایا؟ تو علماء نے کہا کہ جن دو کے درمیان محبت ہو, اگر سپریشن ہو جائے تو بقا ہے, مرتے نہیں ہیں, ان کی جان جاتی نہیں ہے, وہ زندہ رہتے ہیں. لیکن جن دو چیزوں کے درمیان مودت کا رشتہ ہوتا ہے, اگر ان کو الگ کیا جائے تو پھر فنا ہے, پھر موت ہے. اور علماء نے لکھا کہ اس کا تعلق اس کو یوں سمجھیں کہ مچھلی جو پانی کے اندر رہتی ہے تو اس کا جو پانی کے ساتھ تعلق ہے یہ مودت کا ہے, کہ اگر مچھلی کو, فش کو پانی سے باہر نکالا جائے تو تڑپ کر جان دے دیتی ہے. اسی طرح اگر تمہارے دلوں کے اندر اہل بیت کی محبت نہیں تو تمہارا ایمان بھی اسی طرح مردہ. پتہ چلا کہ ایمان کی بقا وہ اہل بیت کی محبت میں ہے, اگر اہل بیت کی محبت نہیں تو ایمان کامل نہیں. اور اس کی تائید ترمذی کی حدیث مبارکہ سے ملتی ہے, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انی ترکت فیکم امرین, میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ما اخذتم بہی لن تدلوا, اگر مضبوطی سے پکڑ لو گے تو ہرگز گمراہ نہیں ہو, تمہارے اندر گمراہی نہیں آئے گی. فرمایا وہ کون سی چیزیں ہیں؟ دو چیزیں, کتاب اللہ و اطاعتی اہل بیتی, ایک قرآن پاک اور دوسری اہل بیت کی محبت. جو دعویٰ کرتے ہیں کہ توحید کا, کہ بس توحید توحید, قرآن پڑھو قرآن پڑھو, اور اہل بیت کی محبت نہیں, تو یہ بھی کامیابی کا رستہ نہیں ہے, یہ بھی گمراہی ہے. اور جو یہ کہتے ہیں کہ بس اہل بیت کی محبت ہو اور خاص دنوں میں ماتم کر لیں, کپڑے پہن لیں, سوگ منا لیں, تو یہی جو ہے وہ صراط مستقیم ہے اور یہی کامیابی ہے, تو یہ بھی نہیں ہے. اگر قرآن کو چھوڑا اور فقط ان کی محبت یوں دل میں رکھی کہ اس میں تفریط ہو گئی یا افراط ہو گیا, تو بھی کامیابی نہیں ہے. کامیابی ہے تو یہ اہل سنت جماعت سواد اعظم کا جو طریقہ ہے کہ وہ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, تو قرآن کو سینے میں رکھ کر قرآن کو پڑھتے ہیں, تو اہل بیت کی محبت میں اس کو پڑھتے ہیں. سبحان اللہ. اس طرح امام حسین نے دسویں محرم کو سجدے میں سر رکھ کر یہ بتا دیا کہ جان تو جا سکتی ہے لیکن سجدہ چھوڑا نہیں جا سکتا. اسی طرح میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے امام حسن حسین کے بارے میں فرمایا کہ ہما ریحانی فی الدنیا, یہ دنیا میں میرے دو پھول ہیں. سبحان اللہ. ایک روایت میں فرمایا کہ ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل جنہ, کہ حسن حسین یہ جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. سبحان اللہ. مشکات کی حدیث مبارکہ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ حسین منی و انا من حسین, کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے. یہ حدیث آپ نے پہلے بھی سنی ہوگی. سبحان اللہ. سنی ہوگی. لیکن میرے آقا علیہ السلام کا یہ فرمانا کہ حسین فرام می اینڈ آئی ایم فرام حسین, یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ حسین منی, کہ حسین مجھ سے ہے, کہ بیٹا باپ سے ہوتا ہے, بیٹا باپ سے ہوتا ہے, شاخ برانچ یہ تنے سے ہوتی ہے اور تنا جو ہوتا ہے یہ روٹ سے بنتا ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی. لیکن میرے آقا علیہ السلام کا یہ فرمانا کہ آئی ایم فرام حسین, کہ میں حسین سے ہوں, کبھی روٹ یہ برانچ سے نہیں نکلتی, کبھی باپ بیٹے سے نہیں ہوتا. تو اس کا علماء نے جواب یہ دیا کہ میرے آقا کا یہ فرمانا کہ حسین منی, اما فاطمہ کی گود سے لے کر, اما فاطمہ کی
گود سے لے کر مقام کربلا تک حسین منی، حسین منی، اما فاطمہ کی گود سے کربلا تک حسین مجھ سے، اور مقام کربلا سے قیامت تک میں حسین. سبحان اللہ، سبحان اللہ. مقام کربلا سے قیامت تک میں حسین سے، کہ اگر اس وقت دین پر پہرا یوں نہ دیا جاتا تو آج جس طرح نام مسجدوں میں ممبروں پر لیا جا رہا ہے اس طرح نہ ہوتا. کہ وہ آنا، کہ آئی ایم فرام حسین، کہ وہ انا من الحسین، مقام کربلا سے قیامت تک میں حسین. سبحان اللہ. رونق ہے مساجد کی شبیر کے صدقے سے، ممبر بھی حسینی ہے، آزاں بھی حسینی. تو یہ امام حسین امام علی مقام نے مقام کربلا میں دسویں محرم کو جو اپنا اور اپنے پورے خاندان کا نذرانہ پیش کیا، یہ ایک ایسا فلسفہ ہے کہ جس کو سمجھنے کے لیے صدیاں چاہیے. کہ آپ نے نہ حق اور باطل پر بیعت نہیں کی اور اس کا ساتھ نہیں دیا اس دین کی سربلندی کے لیے کھڑے رہے، کہ ایک میری جان کیا، میرے بچوں کی جان کیا، اگر میرا پورا خاندان اس دین کے لیے قربان ہوتا ہے تو ہو جائے، لیکن میں دین پر آنچ نہیں آنے دوں. یہ ایک میسج وہاں سے کنوے ہوتا ہے پوری دنیا کے لیے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کے لیے، کہ دین پر جب بھی وہ کڑا وقت آئے تو جان دینی پڑے تو دی جائے، مال دینا پڑے تو مال کو قربان کیا جائے. غرض یہ کہ جس طرح سے بھی دین قربانی مانگے تو دین کے لیے قربانی دینی چاہیے. اور اس زمانے میں بھی دین کی سر بلندی کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ وقت نکالنا چاہیے، اسپیشلی اس ملک کے اندر. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو دین کے ساتھ اس طرح وابستہ کریں کہ دین کی جو ضروری چیزیں ہیں وہ ان کو آئیں، اور ان کے دلوں میں سرکار علیہ السلام کی محبت، اہل بیت کی محبت ڈالیں، اولیاء اکرام کی محبت ڈالیں، تاکہ وہ ہمارے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائیں. اور اس ملک میں رہتے ہوئے جہاں پر ہم دنیاوی تعلیم کے لیے سٹرگل کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، اچھی تعلیم حاصل کرے، اس کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیمات بھی ضرور سکھانی چاہیے تاکہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں. اور واقعی جن کی نیک اولاد ہوتی ہے اس کے بارے میں ایک حدیث پاک میں آخری عرض کرتا ہوں کہ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا، یتبع رجل یوم القیامہ من المحسنات فامثال الجبال فقال ان هذا فيقال باستغفار ولدك لك. بروز قیامت ایک بندے کو لایا جائے گا اور اس کو کہا جائے گا کہ پہاڑوں کے برابر نیکیاں تیری ہیں. فقال ان هذا، وہ کہے گا کہاں سے آ گئیں؟ تو اس کو کہا جائے گا فیقال باستغفار ولدك لك، تیرا بچہ تیرے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا، قرآن کی تلاوت کرتا رہا، نوافل پڑھتا رہا، اور سارا ثواب تیرے نام اعمال میں جمع بن جاتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. مصطفیٰ جان رحمت دلا خوشرا بلایت بلا خوسلام، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کے سروت پہ لا آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں پہ آقا پہ بے حد درود، جلوائے شان قدرت پہ لا وہ سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لا کار
پیارے حکم دین سنیں ہم یہاں سے پکارے حکم دین سنیں یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا رسول اللہ تیرے در کے فضاؤں کو سلام گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ ماشاءاللہ پڑھا تھا پورا سلام من کو جو پڑھی تھی وہ کربلا کے والے سے